پر منصوبے کی سست روی پر وفاقی سیکرٹری خزانہ عارف خان سے جواب طلب کر لیا ہے۔ اس پر بات کریں گے، آپ کو بتائیں گے۔ اہم خبر ہے، سندھ ہائی کورٹ میں واٹر کمیشن کے سربراہ نے پانی کی فراہمی اور نکاسی کیس میں کیف اور منصوبے کی سست روی پر جواب طلب کیا ہے۔ ظفر اللہ سومرو سے مزید جانتے ہیں۔ جی ظفر، بتائیے گا۔ جی بالکل، آج ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ کے حکم پر واٹر کمیشن جوڑی کی سماعت ہو رہی ہے، جس میں ریٹائرڈ جسٹس امی حالی مسلم سربراہی کر رہے ہیں، جس میں کے فور کے منصوبے کے حوالے سے جو ہے وفاق کی جو سیکرٹری خزانہ ہے عارف خان سے جواب طلب کر لیا۔ عارف خان کا عدالت میں یہ کہنا تھا کہ ہم جو ہے پلاننگ کے تحت جو پیسے ہیں وہ سندھ حکومت کو دینے کے لیے تیار ہیں، اگر وہ کام کرے گی تو ہم اس کو پیسے دیں گے۔ جس سے عدالت نے یہ کہنا تھا کہ چیئرمین ورکس اینڈ سروس وسیم احمد جو ہے وہ آپ سے ناراض ہیں۔ شکریہ ظفر اللہ۔